لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اجعله هاديا مهديا واهد به آمنت بالله صدق الله العظيم عزيزان محترم اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء کرام دور دراز سے تشریف لانے والے اصحاب رسول و اہل بیت رسول کے دیوانوں اور پروانوں آج کی عظیم شان کانفرنس امیر المومنین خلیفۃ المسلمین کاتب قرآن کاتب نبی آخر الزمان حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے معنون میں سب سے پہلے اس پروگرام کے انعقاد پر حلقہ بیس کالونی کے تمام ذمہ داران اور کارکنان اور اس قوم کے تمام ذمہ داران اور کارکنان کو مبارکباد پیش کروں گا خلاق عالم دوستوں کی اس محنت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے عزیزان محترم جس شخصیت کے حوالے سے یہ جلسہ انعقاد پذیر ہے وہ عظیم شخصیت ہے جس کا نام نامی اسم گرامی سیدنا امیر معاویہ ہے سیدنا امیر معاویہ کون ہے سیدنا امیر معاویہ وہ ہے جس کو کاتب قرآن کہا جاتا ہے کاتب کا معنی ہوتا ہے لکھنے والا کوئی اخبار لکھے تو وہ بھی کاتب ہے کوئی کتاب لکھے تو وہ بھی کاتب ہے کوئی اشتہار لکھے تو وہ بھی کاتب ہے کوئی دیوار پہ لکھے تو وہ بھی کاتب ہے کوئی ناول لکھے وہ بھی کاتب ہے کوئی کہانی لکھے وہ بھی کاتب ہے کوئی افسانہ لکھے وہ بھی کاتب ہے لیکن سیدنا امیر معاویہ عام کاتب نہیں ہے بلکہ یہ قرآن کا کاتب ہے قرآن کا لکھنے والا ہے جبریل قرآن لے کر آتا ہے
نبی کے بعد نبی پڑھ کر سناتا ہے، سیدنا امیر معاویہ قرآن لکھتا ہے تو امیر معاویہ قرآن کے کاتب ہے، امیر معاویہ پر اللہ کو بے اعتماد ہے، نبی آخر الزمان کو بے اعتماد ہے، آپ کاتب اس کو بناتے ہیں جس پر آپ کو اعتماد ہو، میں کاتب اس کو بناتا ہوں جس پر مجھے اعتماد ہو، پیر کاتب اس کو بناتا ہے جس پر اس کو اعتماد ہو، مرشد کاتب اس کو بناتا ہے جس پر اس کو اعتماد ہو، امیر معاویہ اللہ کے کلام قرآن کا کاتب ہے، معاویہ پر رحمان کو بھی اعتماد تھا، نبی آخر الزمان کو بھی اعتماد، سیدنا امیر معاویہ کی پہلی نسبت یہ ہے کہ وہ کاتب قرآن ہے، دوسری نسبت اور عظمت یہ ہے کہ سیدنا امیر معاویہ کاتب نبی آخر الزمان ہے، کسی پیر ولی قطب ابدال کا نہیں، مولل کا نہیں، مصنف کا نہیں، محقق کا نہیں، مدقق کا نہیں، نبیوں کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کاتب ہے، نبی کے پاس خط آتا ہے، نبی کو خط پڑھ کر سنانے والا معاویہ ہے، نبی خط لکھتے ہیں اور لکھواتے ہیں، لکھنے والا امیر معاویہ ہے، میرے نبی کو بھی معاویہ پر اعتماد تھا، اللہ کو بھی معاویہ پر اعتماد تھا، امیر معاویہ کی ایک نسبت یہ ہے کہ سیدنا امیر معاویہ یہ نبی کے خادم ہے، نبی کے سیکری ہیں، نبی کی خدمت میں ہوتے ہیں، نبی وضو فرماتے ہیں، پانی لانے والا معاویہ ہے، نبی وضو کرتے ہیں، ہاتھوں میں پانی ڈالنے والا معاویہ ہے، نبی مسواک فرماتے ہیں، مسواک نبی کو پیش کرنے والا معاویہ ہے، جی ہاں معاویہ نبی کا خادم بھی ہے، اور صرف خادم نہیں سیکری بھی ہے، منشی بھی ہے، سیدنا امیر معاویہ کی ایک نسبت یہ ہے کہ سیدنا امیر معاویہ میرے نبی کے سالے بھی ہے، جی ہاں امیر معاویہ کاتب قرآن ہے، کاتب نبی ہے، خادم نبی ہے، سیکری نبی ہے، سالے نبی ہے، لیکن میں کہتا ہوں اگر امیر معاویہ کاتب قرآن نبی ہوتے، سالے رسول نبی ہوتے، خادم رسول نبی ہوتے، ایک عظمت وہ ہے، ایک رتبہ وہ ہے، ایک شان وہ ہے، ایک نسبت وہ ہے کہ وہ نسبت اتنی بڑی نسبت ہے، سارے اولیاء مل کر بھی عظمت میں امیر معاویہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کسی نے کہا معاویہ کی وہ نسبت کیا ہے، میں نے کہا معاویہ کاتب قرآن ہے، بڑی عظمت ہے، خادم رسول ہے، بڑی عظمت ہے، سیدی رسول ہے، بڑی عظمت ہے، سالے رسول ہے، بڑی عظمت ہے، سب سے بڑھ کر معاویہ کی عظمت یہ ہے، معاویہ صحابی رسول، شان رسالت، شان صحابہ، سیدنا امیر معاویہ جو بہروں پر پیچھا گیا، جو بہروں پر پیچھا گیا، نعرہ تکبیر، سیدنا امیر معاویہ صحابی رسول ہے، مقام صحابیت کیا ہوتا ہے، مقام نبوت کے بعد سب سے اعلیٰ مقام صحابیت کا ہوتا ہے، امیر معاویہ نبی کا صرف صحابی نہیں، امیر معاویہ وہ ہے جس کے لیے امام الانبیاء کے ہاتھ کئی بار اٹھے ہیں، ایک بار نہیں بار بار اٹھے ہیں، نبی کی سواری جا رہی ہے، راستے میں امیر معاویہ نظر آئے، آقا نے فرمایا معاویہ، کیا کہا زور سے، معاویہ کی عظمت کے لیے اتنی بات کافی ہے، کسی کا نام پیر لے
کسی کا نام مرشد لے، کسی کا نام خطیب لے، معاویہ کا نام نبیوں کے نبی نے لیا۔ فرمایا معاویہ، معاویہ دوڑتے ہوئے آ گئے، آقا نے فرمایا معاویہ جا میرے ساتھ سواری پہ بیٹھ جا۔ معاویہ نے عرض کیا آقا گرمی کا موسم ہے، میں پسینے میں شرابور ہوں، میں آپ کے ساتھ ایک سواری میں ایک اونٹنی میں کیسے بیٹھ جاؤں؟ آقا آپ تشریف لے جائیں، میں پیادہ لاتا ہوں۔ آقا نے فرمایا نہ معاویہ، آپ نہیں بیٹھیں گے سواری پہ میرے ساتھ تو نبی بھی تیرے ساتھ پیادہ چلیں۔ فرمایا معاویہ آ جا میرے ساتھ سواری پہ بیٹھ جا۔ معاویہ نبی کے ساتھ بیٹھ گئے، سواری چل گئی۔ تھوڑا آگے جانے کے بعد آقا نے پوچھا معاویہ بتاؤ تو صحیح، آپ کے جسم کا کون سا حصہ میرے جسم کے ساتھ لگا ہے؟ معاویہ نے عرض کیا آقا میرا تو پیٹ بھی آپ کے جسم اطہر کے ساتھ مس ہے، میرا سینہ بھی آپ کے جسم کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ اتنے میں امام الانبیاء نے ہاتھ اٹھا لیے، معاویہ کا جسم نبی کے جسم کے ساتھ لگا ہے، میرے نبی کا جسم اطہر وہ مقدس وہ مطہر وہ پاک جسم اطہر ہے جس میں کوئی مکھی بھی نہیں بیٹھتی، معاویہ کا جسم نبی کے جسم کے ساتھ لگا۔ کیوں لگا؟ نبی بھی پاک ہے، معاویہ بھی پاک۔ معاویہ کا جسم نبی کے جسم کے ساتھ لگا۔ آقا نے پوچھا اچھا آپ کا پیٹ بھی میرے ساتھ، آپ کا سینہ بھی میرے جسم کے ساتھ لگا ہے؟ عرض کیا جی یا رسول اللہ۔ آقا نے سواری روکی، آقا نے سواری روکی، ہاتھ اٹھا لیے۔ نبیوں کے نبی نے، سرور کائنات نے، جس کے لیے زمین و زمان و مکین و مکان بنے، جی ہاں جس کی وجہ سے کائنات کو وجود ملا، وہ امام الانبیاء، وہ نبیوں کے نبی نے سواری کو روک کر ہاتھ اٹھا لیے، یہ کون سے ہاتھ ہیں جو معاویہ کے لیے اٹھے ہیں؟ یہ وہ ہاتھ ہیں، یہ اٹھتے ہیں تو خالی واپس نہیں آتے، یہ اس نبی کے ہاتھ ہیں، یہ اٹھتے ہیں خالی واپس نہیں آتے۔ ایمان مل گیا تھا، یہ ہاتھ اٹھے تھے تو اس قبیلے کو ایمان مل گیا تھا، اس نبی کے ہاتھ اٹھے تھے صبح سویرے پاکتا ہوا عمر نبی کے در در آیا۔ یہ عام ہاتھ نہیں ہے، یہ ہاتھ جب اٹھتے ہیں خالی واپس نہیں آتے۔ ارے یہ تو وہ ہاتھ تھے جو معاویہ کے لیے اٹھے، جب یہ ہاتھ اٹھے درخت کی طرف، درخت زمین کو چیرتا ہوا نبوت کے قدموں میں گیا۔ امام الانبیاء کے ہاتھ اٹھے معاویہ کے لیے، اللہم اجعل ہادیا مہدیا وہدی بھی، اللہ معاویہ کو ہدایت بھی دے دے، معاویہ کے ذریعے سے ہدایت کو پھیلا۔ پھر نبی کے ہاتھ اٹھے، جو بہروں پر پیچھا گیا، جو بہروں پر
की दुआएं चलती रही, यही तो वजह है 64,65,000 मुरब्बा मील तक इस्लाम का परचम लहराया, 64,65,000 मुरब्बा मील तक आधी दुनिया तक इस्लाम का परचम लहराने वाला अमीरे मुआविया है। अमीरे मुआविया की अजमतों के क्या कहने, और अजमतें नहीं होती, क्या ये अजमत कम है कि अमीरे मुआविया सहाबीए रसूल है। सहाबीए रसूल कौन होता है? वकुल्लम बादल्लाहु हुस्ना, जो भी सहाबी होता है वो जन्नती होता। मुआविया के लिए इतनी बात काफी है कि मुआविया जन्नती है। मुआविया, मुआविया, मानने वाले कहेंगे मुआविया, मुआविया, मुआविया। सिर्फ मुआविया जन्नती नहीं, मुआविया तो सहाबी है वो तो जन्नती है, मुआविया को देखने वाला भी जन्नती है। इतनी बड़ी अजमत है, लेकिन अफसोस 1400 साल के बाद आज का कोई साकित, आज का कोई खतीब, आज का कोई अदीब, आज का कोई आलिम, आज का कोई साकिर जब मुआविया का तज़किरा करता है, मुआविया सहाबी है मानता है, लेकिन साथ ये भी कहता है सहाबी तो थे, सहाबी तो, लेकिन साथ साथ कहता है बाद में आया। क्या कहता है? जोर से कहते हैं वो तो बाद में आए थे। कब आए थे? कहते हैं सहाबी तो बने थे लेकिन फतेह मक्का के बाद आए थे। कहते हैं सहाबी तो थे बाद में आए थे, मैंने कहा मानता हूं मुआविया बाद में आए थे, तुझसे तेरे बाप से तो पहले आए थे। कहते हैं बाद में आए थे, भाई तेरे बाप से तो पहले आए थे, तुझसे तो पहले आए थे, तेरे दादा से तो पहले आए थे। तू कहता है बाद में आए, खुद 1400 साल के बाद आया। बात समझ में आ रही? खुद तो 1400 साल के बाद आया है। उंगली उठाते हैं मुआविया पे के बाद में आए थे, मेरे का बाद में आए थे, तो अबू बकर सिद्दीक के बाद आए थे, उमर फारूक के अगर ये बात कह सकता है कि मुआविया बाद में आए, ये बात अबू बकर कहे तो बात बनती है। ये बात अबू बकर सिद्दीक है कि मुआविया मेरे बाद सहाबी बने तो बात बनती। इस दौर का कोई काला ये कहे बाद में आए तो बात बनती है, जोर से कोई सुन्नी ये बात करे तो बात बनती है। जब सुन्नी की बात नहीं बनती, शिया की तो बनती नहीं। कहने लगा हमारी क्यों नहीं बनती? मैंने कहा 1400 सालों से तू अभी तक नबी के कलमे पे आया नहीं है। तू नबी के कलमे पे, दीन पे, शरीयत पे, अकीदे पे, नस्लिये पे आया नहीं है, और इतराज हजरत मुआविया पर करता है कि बाद में आए थे। ये बात अगर कोई कह सकता है तो अबू बकर कह सकता है। अबू बकर तो नहीं कहते, अबू बकर तो मुआविया पर इत्मीनान करते हैं। फारूक आजम नहीं कहते, फारूक आजम मुआविया को ओहदा देते हैं। ये बात उस्मान कह सकते हैं। उस्मान तो ये नहीं कहते कि मेरे बाद आए, वो तो गवर्नर बनाते हैं। ये बात तो अली कह सकते हैं। अली तो नहीं कहते, अली से पूछा तुझ में मुआविया में फर्क क्या है? कहने लगा कोई फर्क नहीं, ईमान में मैं उससे ज्यादा नहीं, वो मुझसे ज्यादा नहीं। कहा मुआविया तेरा लगता क्या है? कहने लगा मेरा भाई है। अली तो कहते हैं मुआविया मेरा जो पहले आया वो
اعتماد کرتے ہیں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے، یہ بات بھی سمجھو وہاں پہ نبی کے در پہ پہلے آنے اور بعد میں آنے کی بات نہ کر، یہ دیکھ جو پہلے آیا وہ بھی نبی کے در پہ آیا، جو بعد میں آیا وہ بھی نبی کے زور سے۔ اس کو آپ یوں سمجھ لیں، رحمت کائنات کا ایک گلستان ہے، صحابہ کرام اس گلستان کے پھول ہیں، گلستان نبوت کا ایک پھول ابو بکر ہے، ایک پھول عمر ہے، ایک پھول عثمان ہے، ایک پھول علی ہے، ایک پھول معاویہ ہے، یہ سارے گلستان نبوت کے پھول ہیں۔ کیا تم نے کوئی گلستان کوئی گلشن نہیں دیکھا جس میں پھول لگے ہوئے ہیں؟ گلشن میں پھول ہوتے ہیں، وہ پھول سارے ایک ساتھ نہیں کھلتے، کچھ آج کھلتے ہیں، کچھ کل کھلتے ہیں، کچھ پہلے کھلتے ہیں، کچھ بعد میں کھلتے ہیں، لیکن پہلے کھلے وہ بھی پھول ہوتا ہے، بعد میں کھلے وہ بھی پھول ہوتا ہے۔ جب ابو بکر گلشن نبوت کا پھول ہے، عمر گلشن نبوت کا پھول ہے، عثمان گلشن نبوت کا پھول ہے، علی گلشن نبوت کا پھول ہے، معاویہ گلشن نبوت کا پھول ہے، ہاں ابو بکر گلستان نبوت کا پھول ہے، وہ پہلے کھلا ہے، معاویہ بعد میں کھلا ہے۔ ارے پھول پہلے کھلے تب بھی پھول ہوتا ہے، بعد میں کھلے تب بھی پھول ہوتا ہے۔ یہ دیکھ کس گلستان میں کھلے ہیں، جب تو یہ دیکھے گا یہ سارے پھول تمہیں محمد رسول اللہ کے چمن میں نظر آئے۔ اس لیے حضرت امیر معاویہ کی باری آتی ہے، فتوحات کی بات نہیں کریں گے، خدمات کی بات نہیں کریں گے، نبی کی دعاؤں کی بات نہیں کریں گے، جب بھی معاویہ کی بات ہوگی کہیں گے علی معاویہ کا جھگڑا ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ میں نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہتے لڑائی ہو گئی۔ میں نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہتے اختلاف ہو گیا تھا۔ میں نے کہا پھر کیا ہوا؟ اختلاف ہو گیا، علی معاویہ کا جھگڑا ہو گیا، علی معاویہ کا لڑائی ہو گئی، علی معاویہ کی پھر کیا ہوا؟ کہنے لگا پھر صلح ہو گئی۔ کیا ہو گئی؟ زور سے بھائی، لڑائی پہلے ہوتی ہے یا صلح پہلے ہوتی ہے؟ بولے بولے، پہلے لڑائی ہوتی ہے، پھر جی ہاں لڑائی پہلے، صلح بعد میں۔ تو نے کہا اختلاف ہو گیا، میں نے کہا مان لیا ہو گیا، لڑائی ہو گئی، میں نے کہا مان لیا، میں نے کہا لڑائی پہلے، اختلاف پہلے، صلح بعد میں۔ ارے لڑائی کی بات کیوں کرتا ہے، صلح کی بات کیوں نہیں کرتا؟ جو بعد میں ہے اس کا تذکرہ ہونا چاہیے، جو پہلے گزر گیا اس کا تذکرہ ہونا چاہیے، زور سے۔ لیکن یہ طبقہ اتنا پاگل طبقہ ہے، ہمارا واسطہ بھی ایسے جاہلوں سے پڑا ہے، وہ لڑائی کا تذکرہ کریں گے، صلح کا تذکرہ، توڑ کی بات کریں گے، جوڑ کی بات۔ دیکھیں نا، ہر جگہ ان کی عادت ہے، ہر جگہ توڑ کی بات کریں گے، جوڑ کی بات۔ کبھی کہیں گے حضرت ابو بکر سے فاطمہ الزہرا ناراض ہو گئی تھی، اگرچہ ناراض نہیں ہوئی تھی، ناراض ہے لیکن وہ کہتے ہیں ناراض ہو گئی تھی۔ میں نے کہا اچھا ناراض ہو گئی تھی؟ کہنے لگا ہاں۔ میں نے کہا فاطمہ الزہرا کا جنازہ کس نے پڑھایا تھا؟ کہیں گے ابو بکر نے پڑھایا۔ میں نے کہا پھر ناراضگی پہلے ہے، جنازہ پڑھانا بعد میں، لڑائی پہلے، صلح بعد میں۔ علی معاویہ کا اختلاف ہو گیا، لڑائی ہو گئی، پھر صلح ہو گئی، صلح دیوبندیوں نے کرائی، بریلویوں نے کرایا، اہل حدیثوں نے کرایا، بینس کالونی والوں نے کرایا، شالہ لطیف ٹون والوں نے کرا، سنیوں نے کرائی،
جب صاحبزادوں نے اصلی حیدریوں نے اصلی حیدریوں نے صلح کر لی, حقیقی بیٹوں نے صلح کر لی, تو 1400 سال کے بعد کسی موالی کو اجازت ہے کہ اعتراض کرے؟ بولو. میں یہی تو کہتا ہوں کہ لڑائی ہو گئی تھی, بیٹوں نے صلح کر لی, حسن نے بھی, حسین نے بھی امیر معاویہ کو امام مان لیا تھا, خلیفہ مان لیا تھا, پیشوا مان لیا تھا, رہبر مان لیا تھا. جب علی کے بیٹوں نے صلح کر لی 1400 سال کے بعد کسی موالی کو ہم اعتراض کا نہیں دیتے, کیونکہ علی کے سچے بیٹوں نے, حقیقی بیٹوں نے, اصلی وارثوں نے صلح کر لی. حقیقی بیٹوں نے جب صلح کر لی تو ان دو نمبروں کو ہم ماننے کے لیے تیار. یا مجھے بتاؤ, کیا تم حضرت حسین سے زیادہ بہادر ہو؟ کیا تم حضرت حسن سے زیادہ بہادر ہو؟ کیا تمہیں علی سے حسین سے بڑھ کر محبت ہے؟ کیا تمہیں علی سے حسن سے بڑھ کر محبت ہے؟ اگر نہیں, جب بیٹوں نے صلح کر لی تو کسی اور کو اعتراض کا حق نہیں ہے. حضرت امیر معاویہ کی بات آ جائے, کہیں گے علی سے اختلاف ہو گیا. اب اختلاف بتائیں گے, آج اختلاف بھی بتا کر جاؤں. علی معاویہ کا اختلاف ہو گیا تھا, لیکن یہ اختلاف عقیدے کا, بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے, یہ اختلاف عقیدے کا, یہ اختلاف عقیدے کا نہیں تھا, نظریے کا نہیں تھا, دین کا نہیں تھا, کلمہ کا نہیں تھا. علی معاویہ کا اختلاف عقیدے کا نہیں, سیاسی اختلاف تھا. سیاسی علی معاویہ کا کلمہ ایک تھا, نماز کا طریقہ ہے, روزہ ہے, قرآن ہے, نبی ہے. مجھے کہنے دیجئے, علی کا مدرسہ, معاویہ کا مدرسہ بھی ایک, استاد بھی ایک, نصاب بھی ایک, سند بھی ایک, ممتحن بھی ایک. جی ہاں, عقیدے کا جہاں اختلاف ہوتا ہے وہاں نصاب بھی جدا ہوتا ہے, مکتب بھی جدا ہوتا ہے, مدرسہ بھی جدا ہوتا ہے. علی معاویہ کا اختلاف سیاسی تھا, جس کی وجہ سے کلمہ بھی ایک تھا, عبادت گاہ بھی ایک تھی, مسجد بھی ایک تھی, کلمہ بھی ایک تھا, مدرسہ بھی ایک تھا, مکتب بھی ایک تھا, نصاب بھی ایک تھا, استاد بھی ایک تھا, جماعت بھی ایک تھی. کسی نے کہا کہ علی کا مدرسہ کون سا تھا, معاویہ کا مدرسہ کون سا تھا؟ میں نے کہا علی کا مدرسہ بھی بیت اللہ تھا, معاویہ کا مدرسہ بھی بیت اللہ تھا. کہنے لگا استاد کون تھا؟ میں نے کہا علی کا استاد بھی محمد رسول اللہ تھا, معاویہ کا استاد بھی محمد رسول اللہ تھا, علی کا نصاب بھی کتاب اللہ تھا, معاویہ کا نصاب بھی کتاب اللہ تھا, علی کا ممتحن بھی اللہ تھا, معاویہ کا ممتحن بھی اللہ تھا, علی کی سند بھی رسی اللہ, معاویہ کی سند بھی رسی اللہ, علی کی جماعت بھی حزب اللہ, معاویہ کی جماعت بھی حزب اللہ. کیونکہ ان میں عقیدے کا اختلاف نہیں تھا. جہاں عقیدے کا اختلاف ہوتا ہے وہاں نصاب جدا ہوتے ہیں, وہاں استاد جدا ہوتے ہیں. کسی نے کہا وہ کیسے؟ میں نے کہا دیکھو, ہم میں اور روافض میں اختلاف, ہم میں روافض میں, بولو بولو, اختلاف ہے نہیں بھائی؟ ہم میں شیعوں میں اختلاف ہے کہ نہیں؟ یہاں عقیدے کا اختلاف. یہی وجہ ہے کہ ہمارا کلمہ اور ہے, ان کا کلمہ اور. عقیدے کا اختلاف ہو تو کلمہ جدا جدا, نماز کا طریقہ جدا جدا, عبادت کا طریقہ جدا جدا,
जी हाँ, यही वजह है हमारा निसाब और है, उनका निसाब और है, हमारी किताब और है, उनकी किताब और है, हमारा मकतब और है, उनका मकतब और है, हमारा मदरसा और है, उनका मदरसा और है, हमारा उस्ताद और है, उनके उस्ताद और है, हमारी सनद और है, उनकी सनद और है, क्योंकि यहाँ इख्तिलाफ अकीदे में है। अली मुआविया का इख्तिलाफ अकीदे का नहीं था, खून उस्मान के हवाले से सियासी इख्तिलाफ था, और उसमें भी मुत्तफिक थे। हजरत अली ने इतनी बात की, हुकूमत मुस्तहकम होने के बाद उस्मान गनी के कातिलों को सजा दूंगा। हजरत अमीर मुआविया ने कहा, पहले सजा दे दे फिर हुकूमत कर ले। बस आज कल इख्तिलाफ था, बाकी ये दोनों भाई भाई थे। यही वजह है कि हजरत अली मुर्तजा की शहादत के बाद हजरत हसन हजरत हुसैन अमीर मुआविया के पास शाम पहुंचे, मुआविया की मस्जिद में बैठे, अमीर मुआविया मिंबर पे बैठे, सब लोगों के सामने हसन भी खड़े हुए, हुसैन भी खड़े हुए, मुआविया के हाथ पर हाथ रखकर ऐलान कर दिया, दुनिया वालों देखो अमीर मुआविया हसन कभी इमाम है, हुसैन कभी इमाम है, जो मुआविया हसन कभी इमाम है, हुसैन कभी इमाम है, वही अमीर मुआविया हमारा भी इमाम है, हमारा भी इमाम है, हमारा भी इमाम है।